बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। एक बार फिर जी, दो सीनियर तरीन जज सुपरसीड हुए और जूनियर तरीन जज को जी हाँ, उन्होंने चीफ जस्टिस लगाया। और शाह महमूद कुरैशी साहब ने आज जिस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वालों की जिसे कहते हैं धज्जियां उड़ाई हैं ना, बल्कि उड़ा के ही रख दिया है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले सरकारी कौन है और इश्तिहारी कौन है, उसने भी कमाल कर दिया आज। और जो लाहौर की एटीसी में हो गया है और जज साहब जैसे भागे हैं ना, वो भी बड़ा कमाल सीन था, बड़ा कमाल सीन था। और इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से एक रिलीफ की बहुत बड़ी उम्मीद पैदा हुई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का दो रुकनी बेंच का डीबी बेंच का फैसला आ गया जी सामने। और वो बड़ी से मुराद सईद साहब की एंट्री होने जा रही है और इसी महीने एंट्री होने जा रही है, ये खबर है मेरे पास। इसकी डिटेल्स भी मैं रखता हूँ क्योंकि जो तहरीक अब नेक्स्ट फेज के अंदर जा रही है इमरान खान से रिहाई के हवाले से, कहा जा रहा है कि मुराद सईद साहब उसको लीड करने जा रहे हैं। ठीक है, वो जिसने खबर दी है वो भी कोई हल्का आदमी नहीं है, तो मैं उसकी डिटेल भी आपके सामने रखता हूँ जी। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देख रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। सबसे पहले जी, लाहौर हाई कोर्ट जी, बड़ा सीरियस किस्म का इधर इशू चल रहा है लाहौर हाई कोर्ट में। थोड़ी सी मैं बैकग्राउंड बताता हूं, और हो सकता है कि दो जज, सीनियर तरीन जज इस्तीफा दे दें, ये भी मैं आपको बताऊं। आपको पता है लाहौर हाई कोर्ट के ना दो जज हैं, जस्टिस शुजात हुसैन और जस्टिस अली बाकर नजफी साहब। ये सीनियर तरीन जजेस थे। ठीक है, इनमें से ही किसी ने चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट लगना था। पहले तो इनको इनकी सीनियरिटी के ऊपर बाईपास किया गया। जो जस्टिस काजी फाइज साहब ने अपने ही गुफ्तगू के शिकंजे के अंदर आए, जो वो खुद कहते थे उसके ऊपर उन्होंने खुद अमल नहीं किया। खैर, उसके अंदर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल पूरी भी थी, लेकिन काजी फाइजा साहब उस पर इख्तलाफी नोट लिख सकते थे क्योंकि उन्होंने इससे पहले कहा कि मेरिट को बहुत फोकस होनी चाहिए, हर एक की टर्न के ऊपर उसकी वो चीज़ें होनी चाहिए। तो सीनियरिटी में उनको बाईपास किया गया, उनको चीफ जस्टिस नहीं बनाया गया। तीसरे नंबर की जो सीनियर तरीन जज थी ना, जस्टिस आलिया नीलम साहबा, उनको चीफ जस्टिस बनाया गया। सब हैरान कि ये क्या हुआ। बहरहाल जो करना था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने वो किया। और जब तक जस्टिस आलिया नीलम साहबा चीफ जस्टिस नहीं बनी थी ना, उससे पहले तक हमेशा कायम मकाम चीफ जस्टिस, यानी चीफ जस्टिस अगर छुट्टी पे जा रहे थे, जस्टिस शहजाद मलिक साहब या उससे पहले वाले, तो जब भी वो जा रहे थे ना छुट्टी पे, तो जस्टिस शुजात अली खान साहब को ही कायम मकाम चीफ जस्टिस बनाया जाता था। अब पता चल गया, सबको अंदाजा था कि यही साहब है चीफ जस्टिस। अब क्या है, लगता है यहाँ कोई गेम है, और बल्कि मुझे तो कोई बदनीयत ही लगती है। भाई ये जज है, डर मुझे नहीं समझ किस चीज का। ये जज है, ये अयूब खान तो है नहीं कि कब्जा कर लेंगे, ये ज़ियाउल हक भी नहीं है कि कब्जा कर लेंगे, ये परवेज मुशर्रफ भी नहीं है कब्जा कर लेंगे कि भाई कब्जा कर लिया हाई कोर्ट में और अब माशाल्लाह डिक्लेयर हो गया। मुझे नहीं पता, शायद इनके कायम मकाम होने में भी कुछ ऐसे फैसले जो ये कर सकते थे, मगर बहरहाल उनको नहीं लगाया गया। आज जस्टिस आलिया नीलम साहबा छुट्टी पे गई है जी। जी, और उनकी जगह फिर तीसरे नंबर के जज साहब है, जस्टिस आबिद शेख साहब, उनको उठाया और कायम मकाम चीफ जस्टिस लगा दिया जी। यानी कायम मकाम चीफ जस्टिस फिर इन दोनों सीनियर तीन जजेस को, यानी ना जस्टिस शुजात साहब को भी बाईपास किया और जस्टिस अली बाकर नजफी साहब को भी बाईपास किया। अब डेकोरम होता है, इनके दिल पे क्या गुजरी होगी, ह्यूमिलेशन है, किसी की बेइज्जती और क्या है, और ये जानबूझ के की जा रही है। तो या तो ये सुप्रीम कोर्ट जाएंगे कि काजी साहब अब हमारा फैसला करें, ये क्या चीज़ है, क्या ये रूल्स हैं, रूल्स ऑफ बिजनेस है, क्या है क्या नहीं है, या ये लोग इस्तीफा देंगे। और मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ मांगेंगे, अदरवाइज कोई चारा नहीं, या इस्तीफा या ये चीज़ है। इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहबा के हवाले से इस वक्त तोशा खाना 2 केस चल रहा है ना, उनकी गिरफ्तारी के खिलाफ एतराज़ात पर समाअत हुई। जैसे जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगजेब साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और जस्टिस अरबाब ताहिर साहब सुन रहे थे, तो तहरीरी जो फैसला आया है वो हुक्मनामा जारी हो गया है। बहुत सी कन्फ्यूजन दूर हो गई है। इसका मतलब है इमरान खान साहब को यहाँ रिलीफ मिलने की मुकम्मल तौर पर, हाँ, अगर चीफ जस्टिस साहब बेंच बना लें। इनके मुताबिक इन दरख्वास्तों पर जो आयद एतराज़ात है वो दूर किए जाते हैं। दोनों जजेस ने एतराज़ात को दूर कर दिया है। ये दरख्वास्तें दरख्वास्त गुजार के वकील के मुताबिक दीगर दो दरख्वास्तों के साथ मुंसलिक है। इस रेफरेंस का कॉल ऑफ नोटिस के खिलाफ दो दरख्वास्तें पहले से ही जेर समाअत हैं, और इस दरख्वास्त में नैब की जानिब से मुतवातिर गिरफ्तारी को चैलेंज किया गया है। ने कहा एक जैसे हकायक और कानूनी निकात जेर गौर है जी। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को यह दरख्वास्त टेकअप करती है दीगर दो दरख्वास्तों के साथ, इसको एक साथ समाअत के लिए सुना जाए।
اور ہم چیف جسٹس صاحب کو یہ درخواست کرتے ہیں کہ فی الفور یہ سماعت مقرر کی جائے، عمران خان صاحب کی گرفتاری اور بشرا بی بی کی گرفتاری پر فی الفور فیصلہ ہونا چاہیے۔ یعنی کہ پچھلے توشہ خانہ 1 جس میں عمران خان صاحب کو ساتھ، یہ اسی کے ساتھ یہ اٹیچ ہے، یہ کوئی نیا کیس نہیں ہے، لیکن صرف اور صرف گرفتاری ڈالی، کوئی واحد یہ اس وقت کیس ہے جس کے اندر عمران خان صاحب کی گرفتاری ڈالی ہوئی ہے۔ میرا خیال ہے اگر انتظامیہ کو تو شرم آ نہیں رہی تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کو جس طریقے سے 2 ججز نے لکھا ہے نا، تو عنقریب یہ سماعت کے لیے پرسوں سے جو ہفتہ شروع ہو رہا ہے اس میں یہ مقرر ہوئی کہ 2 تگڑے ترین جج ہیں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب اور جسٹس ارباب طاہر صاحب۔ پشاور ہائی کورٹ میں نا، کل خبر میں نے آپ کو دی تھی لیکن آج اس کا تفصیلی رسپانس آ گیا ہے۔ پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کو ایک درخواست بھجوائی گئی تھی کے پی کے حکومت کی جانب سے، اور بڑا اہم قدم اٹھایا تھا کہ 9 مئی سے متعلق آپ نا پشاور ہائی کورٹ میں جوڈیشل انکوائری، پشاور ہائی کورٹ کو کہ جوڈیشل انکوائری سے متعلق آپ عدلیہ کو لکھا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ پشاور ہائی کورٹ اس سلسلے میں ایک جوڈیشل افسر یعنی کوئی جج تعینات کرتے ہیں۔ تو جی پشاور ہائی کورٹ کا اب تفصیلی فیصلہ واضح ہو کر آ گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 9 مئی کی جوڈیشل انکوائری سے متعلق کے پی کے حکومت کی درخواست کو زیر غور نہیں لایا جا سکتا، اور رجسٹرار پشاور ہائی کورٹ نے اٹارنی جنرل خیبر پختونخوا ان کو لکھا ہے کہ درخواست میں موجودہ رولز آف بزنس 1985 کی خلاف ورزی ہے، جس کی وجہ سے درخواست کو زیر غور نہیں لایا جا سکتا، اور یہ بڑا سیٹ بیک ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف چاہتی تھی کہ یہاں سے معاملہ تحقیقات ہوں کے پی کے کی حد تک، اور پھر ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو جائے، ایک جسے کہتے ہیں ایک اسٹرانگ پوائنٹ مل جائے پاکستان تحریک انصاف کو، ایک مرکزی بیانیہ اور مضبوط ہو جائے، اور پھر سپریم کورٹ کو لکھا جائے کہ سر درخواست تو ادھر عمران خان صاحب کی ہے ہی ہے سپریم کورٹ میں کہ آپ جوڈیشل انکوائری کرائیں اب مرکز کے لیے، مگر مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے پشاور ہائی کورٹ میں رولز کا بتا کے نا کہیں گولز کیا جا رہے ہیں، کچھ مجھے ایسا لگ رہا ہے کوئی ہے جو نہیں چاہتا کہ 9 مئی کا جوڈیشل انکوائری ہو، کوئی ہے جو ان ثبوتوں تک نہیں پہنچنے دینا چاہتا۔ مجھے ان باتوں سے اس چیز کا اندازہ ہو رہا ہے، اور میں بہت اسٹرک، کیونکہ یہ مین ایشو ہے نا، جب تک نہیں ہوگا 9 مئی پہ کسی کو بلیو نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت، اور اس کا ایک ایک کارکن اور ووٹر اس نے 8 فروری کو بتایا کہ 9 مئی فالس فلیگ تھا، وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں۔ ادھر حکومت کے 6 ترجمان اور ڈی جی آئی ایس پی آر وہ کہہ رہے کہ نہیں یہ انتشاری ٹولے نے کیا ہے، اور یہ یوں ہی نہیں چلتے رہنا۔ ہسٹری لکھنے والا پبلک اوپینین کو لکھے گا، ہمیشہ یاد رکھیے گا، ہسٹری ہمیشہ مظلوم کے لیے لکھی جاتی ہے۔ ہاں وقت کے لحاظ سے تو آپ کو پتا ہے اس ٹائم تو کوئی کچھ لکھ ہی نہیں سکتا، کہ جس کے پاس اس ٹائم طاقت ہے اب اس کے خلاف نہیں چل سکتا۔ ہسٹورین تھوڑا مظلوم بھی ہوتا ہے، ڈرپوک بھی ہوتا ہے، اسے بعد میں لکھنا ہوتا ہے، تو یہ چیز اب دیکھیں، بہرحال مین درخواست تو گئی بھی ہے عمران خان صاحب کی سپریم کورٹ میں، دیکھیں وہ رولز آف بزنس بنا دیں جوڈیشل انکوائری کے حوالے سے۔ طلبہ تحریک پاکستان تحریک انصاف اس سلسلے میں آپ کو پتا ہے اپنے اسٹوڈنٹس فیڈریشن کو، انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کو، اس کو متحرک کیا ہوا ہے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے، اور عمران ریاض خان صاحب نے خبر دی ہے جو آپ سے بات کرنا ضروری ہے، تو میں نے آپ کو بتایا طلبہ ونگ جو ہے پی ٹی آئی کا یہ متحرک ہے۔ آج ایک خبر ہے کہ پنجاب کالج میں جو آئی ایس ایف کے جو صدر ہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، کیونکہ 30 اگست تک کی ٹائم دی ہوئی ہے نا کہ 30 اگست تک عمران خان صاحب کو رہا کریں، نہیں تو ہم اسٹوڈنٹ مارچ لے کے اسلام آباد جا رہے ہیں اور اس کو بنگلہ دیش کے ساتھ اٹیچ کر رہے ہیں، تو بہت خوف ہے، اس لیے گرفتاری شروع ہو گئی ہے۔ عمران ریاض خان صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے طلبہ نے جو تحریک کا اعلان کیا ہے، اس تحریک کے اندر ایک ایسا انسان شامل ہونے جا رہا ہے جو ان قریب آپ لوگوں کو نظر آئے گا، یہاں تک انہوں نے بات کی۔ ایسا انسان کون ہو سکتا ہے؟ جس کی بات وہ کر رہے ہیں اس کا تعلق طلبہ تحریک سے بھی ہو، جو طلبہ کے بیچ میں ہو اور طلبہ کو لیڈ بھی کرے، اور عمران خان صاحب کے بھی بہت قریب ہو، تو اور آئی ایس ایف میں بھی بہت اہم رول ہو، تو کون ہے جی؟ مراد سعید صاحب ہے۔ تو اگر واقعی مراد سعید صاحب آ رہے ہیں، کیونکہ مجھے پتا ہے مراد سعید صاحب آ رہے ہیں، میرے پاس بھی ہے اس طرح کی اطلاع، تو پھر کے پی کے کی طرف سے بہت ہی اسٹرانگ لیڈ ملنے والی ہے جی، بہت اسٹرانگ لیڈ ملنے والی ہے، کیونکہ اگست تک کا وقت ہے، یہ چیزیں پوزیشن۔
ایک اور بڑی مزیدار آج کی ہیپننگ جس میں نے شروع میں بتایا کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے تو پریس کانفرنس کرنے والوں کو اڑا کے رکھ دیا. آج اے ٹی سی کی عدالت میں نا 9 مئی کے کیسز تھے. ڈاکٹر یاسمین راشد، شاہ محمود قریشی صاحب، عمر سرفراز چیمہ، یہ سب ایک ساتھ سماعت کے لیے موجود تھے. تو سماعت میں نا شاہ محمود قریشی صاحب نے بڑی اہم باتیں کی. اس سے پہلے نا عمر سرفراز چیمہ صاحب انہوں نے کہا کہ 9 لوگوں کی پریس کانفرنس جو بتا رہی ہے نا پروسیکیوشن کے، 9 لوگوں نے پریس کانفرنس کی تھی، 9 لوگوں نے کچھ میٹنگ کی تھی 9 مئی کے حوالے سے. تو اس کا انہوں نے حوالہ دیا تھا. انہوں نے کہا کہ جناب اس میں سے 9 جن افراد کا نام دیتی ہے نا پروسیکیوشن، ان میں سے 6 لوگ تو پریس کانفرنس کر گئے. 6 لوگ تو پریس کانفرنس کر گئے. تو آپ ہمیں یہ بتا دیں تو یہ وہ 6 لوگ تو پریس کانفرنس کر کے بالکل آزاد پھر رہے ہیں. تو جج صاحب نے کہا ہنسوں گا نا میں. جج صاحب کہتے نہیں وہ اشتہاری ہیں. اچھا یہ کیا اندلیب عباس اشتہاری ہیں؟ کیا مراد راز اشتہاری ہیں؟ کیا جج صاحب بھی عجیب و غریب ہی ہے یار. کام خدا کا واسطہ بس کر دیں. ہاں شاہ محمود قریشی صاحب نے ضرور کہا. انہوں نے کہا جناب وہ اشتہاری نہیں سرکاری ہیں. سب بڑے ہنسے اس بات پہ. جج صاحب کو بھی بتائیے سب بیچارے وہ بھی خود بھی کسی گائیڈ لائن پہ چل رہے ہیں. تو شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ ہم سب اپنی ضمانتوں کی درخواست واپس لیتے ہیں. آپ پلیز یاسمین راشد صاحبہ 70 سال سے زیادہ ان کی عمر ہے، کینسر سروائیور ہے، اور آپ ان کی ضمانت کریں. تو جج صاحب نے کہا میں بھی جا کے آج ان کی ضمانت پہ فیصلہ دے دوں گا. کیا فیصلہ دیا؟ 21 دن کی چھٹی پہ چلے گئے جج صاحب. ہے نا مزے کی بات. یہ ہے پاکستان، یہ ہے قانون، یہ ہے اگست. اور 2 دن پہلے ابھی قانون، آئین اور شریعت کی باتیں کی گئی تھی. یہ قانون ہے، یہ آئین ہے، یہ شریعت ہے. اپنا بہت خیال رکھیں جی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.